أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. اس آیت کا حوالہ میں دے چکا ہوں آیہ بر کے ضمن میں کہ یہ جو نیکی ہے مظاہر نیکی میں سے عملی نیکی میں سب سے بڑی سب سے پہلی سب سے مقدم انسانی ہمدردی اور انسانی ہمدردی میں اپنا مال خرچ کر سکنا اور مال بھی وہ کہ جو محبوب ہو ردی ہو دل سے اتر گیا ہو بوسیدہ ہو گیا ہو وہ کسی کو دے کر اور سمجھا جائے کہ حاتم طائی کی قبر پر لات مار دی میں نے تو وہ حماقت ہے اپنی جگہ پر. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تم ہرگز نہیں پہنچ سکو گے نیکی کے مقام کو جب تک کہ خرچ نہ کرو اس میں سے جو تمہیں پسند ہے. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم اور جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے اللہ کو اس کا علم ہے. کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسه من قبل ان تنزل التوراۃ. یہ بھی ایک جھگڑا تھا یہودی کرتے تھے کہ ان کی شریعت میں اونٹ کا گوشت حرام تھا. حضور نے آ کر جو حرام چیزوں کا اعلان کیا اس میں اونٹ کا گوشت حرام نہیں ہے. ان کا اگر شریعت یہ وہی ہے اگر شریعت موسوی ہے تو یہ تغیر کیسے ہو گیا. اس کی حقیقت بتائی ہے کہ تورات کے نزول سے قبل حضرت یعقوب علیہ السلام کو ذاتی جیسے بات ہوتی ہے کہ شاید ناپسند ہے انہوں نے اونٹ کا گوشت اپنے اوپر حرام کر لیا تھا. جیسے حضور نے اپنی دو ازواج مطہرات کے دلجوئی کے لیے بعض چیزیں جو حلال تھیں ان کی قسم کھا لی. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک. یہ چیز ان کے ہاں روایت کے طور پر چلی آ رہی تھی تو اللہ نے فرمایا لاؤ تورات اور دکھاؤ کہاں لکھا ہوا. تورات کے نزول سے پہلے یہ شکل حضرت یعقوب علیہ السلام کی تھی اس کی تم پیروی کر رہے ہو. تو کھانے پینے کی وہ چیزیں جو اسلام نے حلال کی ہیں کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل وہ بنی اسرائیل کے لیے بھی حلال تھی. الا ما حرم اسرائیل علی نفسه سوائے ان چیزوں کے کہ جنہیں حرام ٹھہرا لیا تھا اسرائیل. اسرائیل سے مراد حضرت یعقوب اللہ کے بندے عبداللہ علی نفسه ہی اپنی جان پر. من قبل ان تنزل التوراۃ اس سے پہلے کہ تورات نازل ہو. اس لیے کہ یہ تو 300-500 سال کا فصل ہے حضرت یعقوب میں اور نزول تورات میں. قل فاتوا بالتوراۃ فتلوها اے نبی ان سے کہیے تم جو اعتراض ہم پر کر رہے ہو تو لاؤ تورات اور پڑھو اور دکھاؤ. ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو. شریعت تورات کے اندر کہیں بھی اونٹ کے گوشت کی حرمت نہیں ہے. فمن افترى علی اللہ الكذب من بعد ذلك فاولئک هم الظالمون اور جو لوگ اس کے بعد بھی اللہ کی طرف جھوٹ منسوب کرتے رہے تو یہ لوگ ظالم ہیں. اب ان سے کیا آدمی گفتگو کرے. قل صدق اللہ کہہ دیجئے اللہ نے جو کچھ کہا صحیح فرمایا. فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا بس پیروی کرو ملت ابراہیم کی جو یکسو تھے یا یکسو ہو کر. یہ حنیفہ کا لفظ دونوں طرف جا سکتا ہے ابراہیم کی صفت یا حال حنیفہ اور یہ اتباع کا حال بھی ہو سکتا ہے. فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا یکسو ہو کر بعد کی تمام تقسیمات سے بلند تر ہو کر جو ابراہیم کا طریقہ ہے اس کی پیروی کرو. وما كان من المشرکین اور مشرکین میں سے نہیں تھے. ان اول بیت وضع للناس للذی بمکہ یقیناً پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا اللہ کی عبادت کے لیے وہ وہی ہے جو بکہ میں ہے. بکہ اور مکہ یہ دو در حقیقت ایک ہی لفظ کے لیے دو پروننسیشن سے. ان اول بیت وضع للناس للذی بمکہ مبارکاً وہدا للعالمین برکت والا ہے اور تمام جہان والوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. فیہ آیات بینات المقام و ابراہیم اس میں آیات بینات ہیں. ترتیب دیکھ لیجئے وہاں کے چار رکوع جو تھے ان میں پہلے اس کا ذکر ہوا تھا پھر باقی ساری گفتگو تھی. یہاں ترتیب الٹ گئی ہے ساری گفتگو کے بعد اب آخر میں یہ حصہ جو ہے تیسرا اس کا وہ ختم ہو رہا ہے اس نصف اول کا اور آخر میں تذکرہ حضرت ابراہیم کا ہے. مضامین وہی ہیں ترتیب بدل گئی. فی آیات بینات اس میں تو بڑی روشن نشانیاں موجود ہیں مقام و ابراہیم جیسے مقام ابراہیم. ومن دخلہ کان آمنا اور جو بھی اس میں داخل ہو جاتا ہے امن میں آ جاتا ہے. بدترین پورے عرب کے اندر خوریزی ہوتی تھی لیکن حرم میں اپنے باپ کے قاتل کو بھی اگر دیکھ لیتے تھے تو کچھ نہیں کہتے تھے. یہ ایسی روایت اس حرم کی رہی ہے اور آج تک ہے اللہ کے فضل و کرم سے کہ وہاں پر امن ہی امن ہے دار الامن. من دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا اور للہ علی الناس اب لام اور علی کو یہاں نوٹ کر لیجئے اللہ کا حق ہے لوگوں پر کہ وہ حج کریں اس کے گھر کا جو بھی استطاعت رکھتا ہو اس کے سفر کی.
للله على الناس, اللہ کا حق ہے لوگوں پر. حج البیت, گھر حج کرنا بیت اللہ کا. من استطاع الیہ سبیلا, جو بھی استطاعت رکھتا ہو راستے کی, سفر کی. ومن کفر, اب یہاں کفرہ کے معنی کیا ہوں گے, جو استطاعت کے باوجود حج نہیں کرتا وہ گویا کہ کفر کرتا ہے. ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین, تو وہ تو اللہ تو غنی ہے تمام جہانوں سے. قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ, اب آخری یہ آیات ہیں, بڑا ہی انداز جو ہے جھنجھوڑنے کا, اور جیسے کہ پیئرسنگ آئیز کے ساتھ دیکھ کر کسی سے بات کی جائے اور اس کے یعنی نگاہیں گاڑ کر اس پر. قل یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ, کیوں اللہ کی آیات کا انکار کر رہے ہو. واللہ شہید علی ما تعملون, اور جبکہ جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ, کہہ دیجئے ہے کتاب والو کیوں روکتے ہو اور روکتے ہو. صدہ یا سدو دونوں معنی دیتا ہے, لازم بھی متعدی بھی, خود رک جانا دوسروں کو روکنا. کیوں رکتے ہو اور روکتے ہو اللہ کے راستے سے. من آمنا, جو ایمان لے آتا ہے. تبغون, اے وجہ تم اس کے لیے ٹیڑھ تلاش کرتے ہو, سازشیں کرتے ہو کہ صبح کو ایمان لاؤ اور شام کو کافر ہو جاؤ, تاکہ یہ ایمان والے جو ہیں ان کے دل میں بھی وسوسے اور دغدغے پیدا ہو جائیں. من آمنا تبغون, اے وجہ تم چاہتے ہو کہ وہ بھی کج راستہ اختیار کر لے. وانتم شہداء, اور تم خود جانتے ہو جو کچھ کر رہے ہو. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اللہ غافل نہیں اس سے جو تم کر رہے ہو. لیکن ان تمام سازشوں کے جواب میں اہل ایمان سے کہا گیا, یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, اگر ان اہل کتاب کے ان کسی گروہ کی تم پیروی کرو گے تو یہ تمہیں لازماً لوٹا کر لے جائیں گے تمہارے ایمان کے بعد, پھر تمہیں کفر کی حالت میں لے جائیں گے. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ, اور سوچو تو صحیح کیسے کفر کرو گے, کیسے اس راستے پر جاؤ گے. وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ, جبکہ تم پر اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جا رہی ہیں. وَفِيكُمْ رَسُولُهُ, اور تمہارے اندر اس کا رسول موجود ہے. بنفس نفیس, اس سے آپ اندازہ کیجئے کہ علماء یہود کا کتنا اثر تھا. اوس اور خزرج کے لوگ بڑے مروب تھے, چونکہ یہ ان پڑھ لوگ تھے, کوئی کتاب نہیں, کوئی شریعت نہیں, کوئی قانون نہیں. یہ لوگ صاحب کتاب تھے, صاحب شریعت تھے, ان کے ہاں علماء تھے, تو مروب تھے. لہذا یہاں جو اوس اور خزرج کے لوگ اسلام لے آئے تھے, ان کے بارے میں اندیشہ ہوتا تھا کہ کہیں ان ساری ریشہ دوانیوں کا شکار نہ ہو جائیں. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ, کیسے کفر کرو گے تم جبکہ تمہیں اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جا رہی ہیں اور تم اللہ کے رسول تم میں موجود ہیں. وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور جو اللہ سے چمٹ جائے اس کی ہدایت ہو گئی ہے صراط مستقیم کی طرف, جو اللہ کی پناہ میں آ جائے. جیسے بچہ اگر اسے خطرہ محسوس ہو, شیرخوار بچہ دوڑ کر آ کے ماں سے چمٹ جائے گا, اب وہ یہ سمجھے گا میں قلعے میں آ گیا ہوں, اب مجھے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا, میں اپنی ماں کی گود میں آ گیا, ماں سے چمٹ گیا. اسے کیا پتا کہ کوئی درندہ صفت انسان اسے کھینچے ماں کی گود سے, اچھالے اور کسی بلم کے اوپر, کسی نیزے کی انی کے اندر پرو لے. بچہ یہ سمجھتا ہے کہ میں ماں کے پاس آ گیا تو بس میں اب پناہ میں ہوں. ایسے ہی من یعتصم باللہ, جو اللہ کی پناہ میں آ گیا, فقد ہدی الی صراط مستقیم, اس کی ہدایت تو ہو گئی سیدھی راہ کی طرف. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہم ربنا اجعلنا منہم. صدق اللہ العظیم.